فتنافر الحروف وصف في الكلمة يوجب ثقلها على اللسان وعسر النطق بها، نحو الضش للموضع الخشن والهعصع لنبات ترعاه الإبل والنقاق للماء العذب الصافي والمستشزر للمفتول. گزشتہ سبق میں آپ نے فصاحت کے بارے میں پڑھا تھا کہ فصاحت کے کئی معانی آتے ہیں، البتہ ہر معنی کے اندر ظہور پایا جائے گا. کیا پایا جائے گا؟ ظہور پایا جائے گا، ظہور کی خبر وہ دے گا. اور پھر انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ فصاحت یہ صفت بنتی ہے کلمے کی بھی، کلام کی بھی، اور متکلم کی بھی. اور پھر اس کے بعد فصاحت فی الکلمہ جو ہے اس کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا کہ فصاحت کلمہ جو ہے وہ اس کلمے کا سالم ہونا ہے، اس کا سلامت ہونا ہے، تنافر حروف، مخالفت قیاس اور غرابت، یعنی آسان لفظوں میں یوں کہو کہ تین عیب کلمے میں نہیں ہوں گے تو وہ کلمہ فصیح ہوگا. اور وہ تین عیوب کیا ہیں؟ جی الحمد للہ، وہ تین عیوب کیا تھے؟ نمبر ایک تنافر حروف، نمبر دو مخالفت قیاس، نمبر تین غرابت. اور یہ تین ہی عیب کیوں ذکر کیے، چار یا پانچ کیوں نہیں ذکر کیے جن کا نہ ہونا ضروری؟ تو اس کی تفصیل بھی بیان ہو گئی تھی کہ کلمے کے اندر تین چیزیں ہوتی ہیں بھائی، ایک اس کا مادہ ہوتا ہے، ایک اس کی صورت یعنی صیغہ ہوتا ہے، اور ایک اس کی اپنے معنی پر دلالت ہوتی ہے. تو اگر مادے کے اندر کوئی عیب پایا جائے تو یہ تنافر حروف ہوگا، اور اگر صورت یعنی صیغے کے اندر کوئی عیب پایا جائے تو یہ مخالفت القیاس ہے، اور اگر اپنے معنی پر دلالت کرنے کے اندر عیب پایا جائے تو پھر یہ کیا ہے؟ غرابت ہے بھائی، غرابت. تو اسی لیے تین عیوب ذکر کیے کہ وہ کلمے میں نہیں ہونے چاہیے. اب دیکھیے بھائی کتاب پر، ففصاحت الکلمۃ سلامتها من تنافر الحروف و مخالفت القیاس والغرابہ. تو کلمے کا فصیح ہونا وہ اس کا سالم ہونا ہے تنافر حروف سے اور مخالفت قیاس سے اور غرابت سے. آسان لفظوں میں میں نے آپ کو تفصیل بتلا دی تھی کہ تنافر حروف کسے کہتے ہیں، کہ کلمے میں ایسے حروف جمع ہو جائیں جس کی وجہ سے زبان پر اس لفظ کی ادائیگی ثقیل ہو جائے، مشکل ہو جائے بھائی. اور مخالفت قیاس کا آسان معنی میں نے بتلایا تھا، کیا معنی ہے؟ کہ صرفی قانون کے خلاف ہو کلمہ بھائی. اور غرابت کا معنی میں نے بتلایا تھا، کیا معنی ہے؟ کہ کلمے کا معنی کا پتہ نہیں چلتا بھائی. کلمے کو تو اپنے معنی پر دلالت کرنی چاہیے بھائی، جیسے ہی ایک لفظ بولا جائے سننے والے کو اس کا معنی سمجھ میں آنا چاہیے، لیکن اگر معنی سمجھ میں نہیں آ رہا تو معلوم ہوا اس کے اندر کیا ہے؟ غرابت ہے بھائی، یہ اپنے معنی پر دلالت نہیں کر رہا. یہ میں نے تفصیل بیان کر دی تھی. اب دیکھیے صاحب کتاب بھی ہر ایک کی تعریف کریں گے. فتنافر الحروف وصف فی الکلمۃ، بس تنافر حروف جو ہے وصف فی الکلمۃ، یہ ایسا وصف ہے کلمے کے اندر. یوجب ثقلہا، یوجب ای یثبتو، یوجب یثبتو کے معنی میں عام استعمال ہوتا رہتا ہے کتابوں کے اندر بھائی، تو یہاں بھی یثبتو کے معنی میں ہے. تو تنافر حروف ایسا وصف ہے کلمہ کے اندر جو ثابت کرتا ہے، یوجب ای یثبت، جو کیا کرتا ہے؟ یہ ایسا وصف ہے جو ثابت کرتا ہے. کیا چیز ثابت کرتا ہے؟ آگے مفعول آ رہا ہے، ثقلها على اللسان، ہا ضمیر راجع ہے کلمہ کو، ثقل الکلمۃ على اللسان، کلمے کا ثقیل ہونا
بوجھ ہونا علی اللسان، کس پر؟ زبان پر، کہ کلمے کی ادائیگی زبان پر بوجھ محسوس ہوتی ہے، آسانی اور روانی سے وہ کلمہ ادا نہیں ہوتا بھائی. تو کہتے ہیں تنافر حروف ایسا وصف ہے کلمہ کے اندر، یوجب ثقلہا علی اللسان، جو اس کلمے کے ثقیل ہونے کو ثابت کرتا ہے زبان پر. وعسر النطق بها، یاد رکھیے یہ عطف تفسیری ہے. عطف تفسیری کی بات پہلے بھی گزر چکی بھائی، واو سے جو ماقبل ہو وہ کیا ہے؟ معطوف علی، اور واو کے بعد جو ہو وہ معطوف. تو معطوف بعد میں آتا ہے، اور اگر وہ معنی بیان کر رہا ہو کس کا؟ معطوف علی کا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ عطف تفسیری کہتے ہیں بھائی. تو یہاں پر بھی وَعُسْرًا نُطْقِ بِهَا، یہ تفسیر بیان کر رہا ہے ثقل علی اللسان کی، زبان پر بوجھ ہو جاتا ہے وہ لفظ. کیا معنی بوجھ ہو جاتا ہے؟ خود بتلا رہے ہیں عُسْرًا نُطْقِ بِهَا. عُسْر کہتے ہیں مشکل ہونا، دشوار ہونا، اور نطق کہتے ہیں بولنے کو، تکلم کو. بہا، ہاں ضمیر اسی کلمہ کو راجے، عُسْرًا نُطْقِ بِهَا، اس کلمے پر تکلم دشوار ہو جاتا ہے، اس کلمے پر تکلم دشوار ہو جاتا ہے، یعنی اس کو بولنا مشکل ہو جاتا ہے. دیکھیے یہ تفسیر کر دی. پیچھے کیا آیا تھا؟ کہ تنافر حروف ایسا وصف ہے جو کلمے کے زبان پر ثقیل ہونے کو ثابت کرتا ہے. زبان پر وہ ثقیل ہوتا ہے بھائی، زبان پر ثقیل ہونے کا کیا معنی؟ آگے بتایا کہ اس کو بولنا مشکل ہو جاتا ہے، اس پر تکلم دشوار ہوتا ہے. زبان پر ثقیل ہونے کا یہ معنی ہے بھائی، روانی سے آسانی سے وہ ادا نہیں ہوتا بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ عسر کا کیا معنی؟ دشواری، اور نطق کا معنی بولنا، تو تکلم یعنی. تو اس کلمے پر تکلم دشوار ہو جاتا ہے. اب دیکھیے پورا ترجمہ سارے کا. فتنافر حروف ایسا وصف ہے کلمے کے اندر جو ثابت کرتا ہے اس کلمے کے زبان پر ثقیل ہونے کو اور اس کے ساتھ تکلم کے دشوار ہونے کو. نحو الغش للموضع الخشن، اب مثالیں ذکر کر رہے ہیں، کچھ ایسے لفظ لے کر آئے جن کے اندر تنافر حروف ہے. پہلی مثال غشن ہے بھائی، للموضع الخشنی، خشن کا معنی سخت بھائی، کھردری، سخت جگہ ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کے لیے ایک لفظ غش ہے عربی میں، لیکن اس کے اندر تنافر حروف ہے بھائی. وَالْغُعْفُعِ لِنَبَاتٍ تَرْعَاهُ الْإِبِلِ، غُعْفُعْ بھائی یہ نبات، نبات کہتے ہیں بھائی زمین سے اگنے والی چیز، گھاس ہو، پودا ہو، درخت ہو، ان سب کو نبات کہتے ہیں، لیکن یہاں مراد گھاس یا کوئی پودے ہیں. تو کہتے ہیں وَالْغُعْفُعْ لِنَبَاتٍ تَرْعَاهُ الْإِبِلُ، اور غُعْفُعْ ایسے پودے یا گھاس کے لیے، ترعاہ الابلو جس کو اونٹ چرتے ہیں، ابل اونٹ، ترعا کے معنی چرنے کے، کوئی گھاس ہے جس کو اونٹ چرتے ہیں تو اس کا ایک نام کیا ہے؟ ہو خو، اور یہ لفظ کیا ہے؟ اس میں تنافر حروف ہے. ون نقاخی، یہ آپ کی کتابوں میں ہا ہے یا خا بھائی؟ ہا نہیں بھائی، خا ہونی چاہیے، خا. وَالنُّقَاخِ لِلْمَاءِ الْعَذْبِ الصَّافِ، نقاخ کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں الماء العذب، میٹھا پانی، الماء العذب میٹھا پانی، شربت نہ سمجھ لینا بھائی، یہ عام پانی جو خوشگوار ذائقے والا ہو. بعض علاقوں کا پانی بڑا کڑوا یا عجیب قسم کے مختلف ذائقے ہوتے ہیں، تو جہاں کا پانی خوشگوار ہو تو اس پانی کو کیا کہتے ہیں؟ الماء العذب کہتے ہیں. الصافی، صاف ستھرا بھائی. والنقاخ للماء العذب الصافی، اور نقاخ
صاف میٹھے، ہاں صاف میٹھے پانی کے لیے یہ ایک لفظ ہے نقاح، اور یہ تنافر حروف کی مثال ہے بھائی. والمستشزر للمفتول، مستشزر، مستشزر للمفتول بٹے ہوئے کے لیے، کس کے لیے؟ ہاں مفتول کا معنی ہے بٹا ہوا، بل دیا ہوا، بلدار بھائی. رسی نہیں ہوتی بھائی، آپ نے دیکھی ہے رسی کو کس طرح تیار کیا جاتا ہے، اس میں وہ جو دھاگے وغیرہ ہیں ان کو بل دیا جاتا ہے، تو وہ مفتول ہوئے بلدار بھائی، جن کو بل دیا ہو. تو مستزر کا کیا معنی؟ بلدار بھائی، بل والے، بل دیے ہوئے. تو یہ ہر ایک کے ساتھ اس کا معنی بھی بیان کر رہے ہیں. زش للموضع الخشنی، زش کا لفظ ہے کس کے لیے ہے؟ سخت جگہ کے لیے. ہو خو یہ کس کے لیے ہے؟ ایسے پودے کے لیے یا ایسے گھاس کے لیے جس کو اونٹ چرتے ہیں. اور نقاخ یہ ایسے پانی کے لیے جو میٹھا صاف ستھرا ہو. والمستشزر یہ کس کے لیے؟ بٹے ہوئے کے لیے. تو یہ ساری زش، ہو خو، نقاخ اور مستشزر یہ مثالیں ہیں ان لفظوں کی جن میں تنافر حروف ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ تو اور پھر ان کے اندر تنافر مختلف قسم کا ہے، کسی میں تنافر کم ہے، کسی میں تنافر زیادہ ہے. جیسے ہو خو، اس میں انتہا درجے کا تنافر ہے بھائی. ایسے سارے ایسے حروف جمع ہو گئے جن کا مخرج ایک ہی ہے، حلق سے ادا ہوتے ہیں یہ سارے، تو اس میں انتہا درجے کا ثقل ہے. ہو خو، بعض علماء نے اس کو میں دونوں جگہ کسرہ نقل کیا ہے. ہیع خیع، وہ کیا کہتے ہیں، یہ کیا لفظ ہے؟ ہیع خیع. اچھا یہاں تک تو بات ہو گئی بھائی کہ تنافر حروف کسے کہیں گے؟ کلمے میں ایسے حروف جمع ہو جائیں جس کی وجہ سے زبان پر اس کی ادائیگی ثقیل ہو جائے. اب اس کے لیے ضابطہ چاہیے بھائی، کوئی ضابطہ اس کے لیے ہونا چاہیے جس سے ہمیں پہچان ہو جایا کرے، پتہ چل جایا کرے کہ اس وقت کلمے میں کیا ہے، تنافر حروف ہے، تنافر حروف ہے. تو جواب اس کا یہ ہے مولانا کہ اس کے لیے کوئی ضابطہ نہیں ہے، اس کے لیے کوئی ضابطہ نہیں ہے. ضابط آپ کو بتلائے گا کہ اس کلمے کے اندر اس وقت تنافر حروف ہے، آپ کا ذوق ہی بتلا دے گا کہ زبان پر کلمہ صحیح طور پر روانی سے، سلاست سے اور نرمی سے ادا نہیں ہو رہا بھائی، نرمی سے ادا نہیں ہو رہا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو تنافر حروف کا پتہ کس سے چلے گا؟ ذوق سے چلے گا. ذوق، اور ذوق کسے کہتے ہیں؟ ذوق یاد رکھیے یہ ایک صلاحیت ہوتی ہے جو اللہ کی طرف سے بعض انسانوں کو عطا ہوتی ہے، جس کے ذریعے وہ اچھی اور ردی چیز میں فرق کر لیتا ہے فوراً بھائی، سمجھ میں. تو یہ مختلف قسم کے ذوق ہوتے ہیں. مثلا بعض کو شاعری کا ذوق اللہ نے دیا ہوتا ہے، فطرتاً اس کے اندر شاعری کا ذوق ہوتا ہے، اور اسی پہ پھر وہ جب محنت کرتا ہے تو بہت بڑا شاعر بن جاتا ہے بھائی. تو یہاں پر بھی کس سے پتا چلے گا؟ ذوق سے بھائی، ذوق سے، ذوق بتلائے گا. اور میں نے بتلایا ذوق ایک صلاحیت کا نام ہے جس کے لیے صحیح اور ردی چیز میں انسان فرق کر لیتا ہے. وہ چیز جیسے اس کے سامنے آتی ہے اس کا ذوق اسے خود ہی بتلا دیتا ہے، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، فوراً ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اس میں کچھ خرابی ہے، اس چیز میں کچھ خرابی ہے. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جس کو اللہ نے ذوق دیا ہو اس کو خود بخود پتا چل جائے گا وہ لفظ. آپ کی اور میری بات نہیں ہو رہی بھائی، ہمارے لیے تو یہ لفظ کیا، اس سے بھی مشکل لفظ ہو ہم بڑے آرام سے اس کو ادا کر لیتے ہیں بھائی. انگریزی وغیرہ کتنی زبانوں کے لفظ ہیں آپ بڑے آرام سے ادا کر لیتے ہیں، آپ کو محسوس بھی نہیں ہوتا. تو یہ عرب کی بات ہو رہی ہے، اور عرب بھی، عرب العربہ
جو خالص عرب ہیں بھائی، عرب عربہ خالص عرب، ان کی بات ہو رہی ہے. تو ذوق ایک فطری صلاحیت ہے جو اللہ تعالیٰ بعض انسانوں کو نصیب فرماتے ہیں، اور مختلف چیزوں، مختلف قسم کا ذوق جس کے ذریعے وہ اس چیز میں عمدہ اور ردی کا فوراً ہی ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیا چیز عمدہ ہے اور کیا ردی ہے. یہ ایک فطری صلاحیت ان میں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوتی ہے، اور مختلف قسم کے مختلف چیزوں کے ذوق اللہ نے لوگوں کو نصیب فرمائے ہوتے ہیں. تو تنافر حروف کا پتہ کس سے چلے گا؟ ذوق سے چلے گا. وہ مخالفت القیاسی کون الکلمتی غیر جاریت علی القانون الصرفی. اب مخالفت القیاس کی بات آئی بھائی. مخالفت القیاس آسان لفظوں میں میں نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کس کو کہتے ہیں، کہ کلمے کا صرفی قانون کے خلاف ہونا، یہ ہے مخالفت القیاس. اب وہی بیان کر رہے ہیں وہ مخالفت القیاس. اور مخالفت القیاس جو ہے کون الکلمتی غیر جاریت، کلمے کا جاری نہ ہونا، کون الکلمتی کلمے کا ہونا، غیر جاریت کہ وہ جاری نہ ہو، غیر نفی کے لیے آیا کہ وہ جاری نہ ہو، علی القانون الصرفی صرفی قانون پر، یعنی کلمے کا صرفی قانون پر جاری نہ ہونا، یہ کیا ہے؟ مخالفت القیاس ہے بھائی، کلمہ صرفی قانون کے مطابق نہ ہو بھائی. لیکن یاد رکھیے یہ انہوں نے آسان لفظوں میں آپ کے لیے بیان کیا، اصل اعتبار صرفی قانون کا نہیں ہے، عربوں کے استعمال کی بات ہے بھائی، عربوں کے استعمال. یہ یوں کہ واضح کی وضع کے خلاف کلمہ تو یہ ہے مخالفت القیاس. تو جو بھی کلمہ آپ کے سامنے آئے اور وہ صرفی قانون کے خلاف ہو، آپ فوراً اس پر حکم لگا دیں کہ اس میں تو مخالفت القیاس ہے. نہیں بھائی، ایسا نہیں. بعض اوقات آپ نے علم صرف میں پڑھا ہے بھائی، قانون ذکر ہوتا ہے اور قانون کے بعد بتلاتے ہیں کہ یہ کلمہ شاذ ہے، یہ قانون سے خارج ہے، قانون کے دائرے میں نہیں آتا. علم صرف میں پڑھا یا نہیں پڑھا آپ نے؟ قوانین کے بعد عموماً وہ مثال کوئی نہ کوئی ذکر کرتے ہیں کہ یہ کلمہ شاذ ہے، یعنی قانون کی گرفت میں نہیں ہے. تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ وہ کلمہ غلط ہے؟ نہیں نہیں، اس کا یہ معنی نہیں ہوتا. شاذ ہونے کا معنی یہ کہ عرب اس کو استعمال کرتے ہیں، اسی طرح کرتے ہیں اور یہ اسی طرح صحیح ہے، لیکن قانون کے دائرے میں نہیں آ رہا. ہم نے کوشش کی تھی قانون ایسا بنائیں کہ کلام عرب کے سارے اس جیسے لفظ اس قانون کے اندر داخل ہو جائیں، یہ قانون ان کا احاطہ کر لے، لیکن ہم پوری کوشش کے باوجود ایسا قانون نہیں بنا سکے. جتنی بھی ہم نے کوشش کی باقی سارے لفظ اس کے اندر داخل ہو گئے، لیکن یہ والا یا یہ والا لفظ ابھی بھی قانون سے باہر ہے بھائی. جیسے مثال بھائی، صرف کا ایک قانون ہے کہ باب فتح سے جو بھی لفظ آئے گا، جو بھی کلمہ آئے گا، اس کا عین یا لام کلمہ حرف حلقی ہونا ضروری ہے. باب فتح سے جو بھی صیغہ آئے گا اس کا عین یا لام کا حرف حلقی ہونا ضروری ہے. فتح عین کی جگہ لام کی جگہ کیا ہے؟ ہا، حرف حلقی ہے. منع لام کی جگہ کیا ہے؟ یہاں پر منع میں عین ہے، حرف حلقی ہے. تو یہ باب فتح سے ہیں، تو باب فتح کے اندر عین یا لام کا حرف حلقی ہونا ضروری. لیکن وہیں پر آپ کو پھر بتاتے ہیں ابا یا ابا شاذ ہے، ابا یا ابا شاذ ہے. ابا یا ابا کا معنی ہے انکار کرنا، انکار کرنا. اب ابا یا ابا وہی باب فتح سے ہے، لیکن اس کے اندر عین کی جگہ ہے با اور لام کی جگہ ہے یا، جو کس سے بدل جاتی ہے؟ الف سے. تو با یہ بھی حرف حلقی نہیں، یا وہ بھی حرف حلقی نہیں،
تو اب یہ کلمہ قانون کے دائرے میں تو نہیں آ رہا لیکن استعمال کے اعتبار سے بالکل صحیح ہے، تمام عرب اس کو اسی طرح استعمال کرتے ہیں، معلوم ہوا کہ یہ کلمہ صحیح ہے البتہ قانون کے اندر داخل نہیں ہو رہا، استعمال کے اعتبار سے بالکل ٹھیک ہے، فصیح کلمہ ہے بھائی، فصیح کلمہ ہے۔ اسی طرح ورنہ دیکھ لو بھائی، عویرا یا عبارو، عویرا یا عبارو، یہ صرف قانون کے خلاف ہے لیکن واضح کی وضع کے مطابق ہے، واضح نے اس کو وضع ہی اس طرح کیا ہے، عویرا، ورنہ تو ضابطہ لگنا چاہیے، واؤ متحرک ما قبل فتحہ، اس واؤ کو کس سے بدلنا چاہیے؟ الف سے، یا عبارو، یہاں پر بھی واؤ کا فتحہ ما قبل کو نقل کر کے واؤ کو کس سے بدلنا چاہیے؟ الف سے، لیکن یہ اسی طرح استعمال ہوتا ہے عربی میں، عویرا یا عبارو، تو یہ صرفی قانون کے تو خلاف ہے لیکن واضح نے وضع ہی اسی طرح کیا، لہذا یہ مخالفت قیاس اس کے اندر نہیں ہے بھائی۔ بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا یہاں جو ذکر آیا کہ کلمہ صرفی قانون کے خلاف ہو بھائی، کیا معنی صرفی قانون کے خلاف ہونے کا؟ مراد کیا ہے اس سے؟ واضح کی وضع کے خلاف ہو، یا یوں کہیں عربوں کے استعمال کے خلاف ہو گئے، عرب اس طرح استعمال نہ کرتے ہوں، اگر استعمال کرتے ہیں پھر چاہے صرفی قانون کے خلاف ہی کیوں نہ ہو پھر بھی وہ کیا ہے؟ فصیح ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ واضح کی وضع کے خلاف ہو، یعنی واضح نے اس کو اس طرح، بنانے والے نے اس کو اس طرح نہ بنایا ہو، جیسے دو حرف ایک جنس کے آئے تو ان میں کیا کرتے ہیں؟ ادغام، اسے مثلا لفظ ہے اجل، اجل لام مشدد بھائی، اجل، اب اس اجل کو اگر اس میں ادغام ختم کیا جائے اور یوں پڑھا جائے اجلل، اب یہ واضح کی وضع کے خلاف ہوا، اب یہ عربوں کے استعمال کے خلاف ہوا، صرف قانون کے بھی خلاف اور واضح کی وضع، بنانے والے نے کس طرح بنایا تھا؟ لام کے میں ادغام کیا تھا لیکن یہاں پر کوئی ادغام کو توڑ دیتا ہے تو یہ واضح کی وضع کے خلاف، اور عربوں کے استعمال کے بھی خلاف، عرب بھی اس کو شد کے ساتھ استعمال کرتے ہیں یعنی ادغام کے ساتھ، بغیر ادغام کے نہیں، تو یہ اجلل کیا ہو جائے گا؟ یہ مخالفت القیاس ہے اس کے اندر بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی سب کو اچھی طرح؟ وہ مخالفت القیاس کون الکلمت غیر جاریت علی القانون الصرفی، غیر بتلایا میں نے کس لیے آ رہا ہے یہاں پر؟ نفی کے لیے، کون الکلمت غیر جاریت، کلمے کا جاری نہ ہونا، علی القانون الصرفی، یہ صرفی قانون پر، کا جمع بوق علی بوقات، جیسے بوق کی جمع ہے بوقات، فی قول المتنبی، متنبی شاعر کے اس قول کے اندر بھائی، یہ شعر آگے آ رہا ہے، فَإِن يَكُ بَعْضُ النَّاسِ سَيْفًا لِدَوْلَتٍ فَفِي النَّاسِ بُوقَاتٌ لَهَا وَقَبُولُ، سَيْفًا لِدَوْلَتٍ ہونا چاہیے بھائی، اگر فتحہ ہے یہ غلط لگا ہے، سَيْفًا لِدَوْلَتٍ فَفِي النَّاسِ بُوقَاتٌ لَهَا وَقَبُولُ۔ اب یہاں دیکھیے اس شعر کے اندر متنبی بوق کی جمع بوقات اس نے ذکر کی ہے متنبی نے، حالانکہ بوق کی جمع عرب بوقات نہیں استعمال کرتے بلکہ اس کی جمع یا تو ابواق لاتے ہیں یا بوائق بھائی، ابواق یا بوائق، ابواق ہے جمع قلت اور بوائق کیا ہے؟ جمع کثرت، جمع قلت جس کا اطلاق کتنے پر ہو؟ تین سے لے کر نو یا بعض کے نزدیک دس تک، یہ ہے جمع قلت، اور دس سے اوپر جمع کے لیے کیا آئے گا؟ جمع کثرت، تو جمع قلت کے لیے ابواق استعمال کرتے ہیں عرب اور جمع کثرت کے لیے بوائق، لیکن متنبی نے کیا لفظ ذکر کر دیا؟ بوق کے بجائے بوقات، تو یہ عربوں کے استعمال کے خلاف ہوا بھائی، صرفی قانون کے خلاف ہوا، بوق کی جمع صرفی قانون کے مطابق بھی ابواق آنی چاہیے تھی، بوقات نہیں بھائی، تو یہ مخالفت القیاس ہے یہاں پر، کس لفظ کے اندر؟ بوقات کے اندر۔
کا جمع بوق على بوقات فی قول المتنبی، جیسے کہ بوق کی جمع بوقات وزن بوقات پر متنبی کے قول میں، فَإِن يَكُ بَعْضُ النَّاسِ سَيْفًا لِدَوْلَةٍ فَفِي النَّاسِ بُوقَاتٌ لَهَا وَطَبُولُ، شیر کا ترجمہ سمجھ لیجئے، فَإِن يَكُ، یَكُ اصل میں تھا یَكُن بھئی، یَكُن، فَإِن يَكُن، وہی کانا یَكُونُ، اس پر ان آیا ان جزم دیتا ہے، تو یَكُون میں نون ساکن ہو گیا، یَكُون، واو بھی ساکن نون بھی ساکن اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی آیا، اول حرف مدہ تھا اس کو گرا دیا، کیا بن گیا یکن، این یکن، پھر بعض اوقات یوں کرتے ہیں کہ پھر آخر سے نون کو بھی خلاف القیاس گرا دیتے ہیں، حذف کر دیتے ہیں تخفیف کے لیے، تاکہ لفظ ہلکا ہو جائے زبان پر، حروف زیادہ ہو تو لفظ آسانی سے ادا ہوتا ہے کہ حروف کم ہو تو آسانی سے ادا ہوتا ہے، حروف کم ہو تو حروف کو کم کرنے کے لیے تخفیف کے لیے اس نون کو بھی گرا دیتے ہیں خلاف القیاس، تو یہ کیا بن گیا، فَإِن يَكُ بَعْضُ النَّاسِ سَيْفًا لِدَوْلَتٍ، بعض الناس، بعض لوگ، اس سے مراد شاعر کا ممدوح ہے جس کی مدح کرتے ہوئے تعریف کرتے ہوئے وہ بادشاہ جس کی شاعر تعریف کر رہا ہے اس کی طرف اشارہ ہے بعض الناس کے ذریعے، بعض لوگ، کون لوگ مراد ہیں، وہ بادشاہ جس کی شاعر کیا کر رہا ہے تعریف کر رہا ہے وہ مراد ہے یہاں اس سے، سیف تلوار آپ جانتے ہیں، دولت لدولت ان لام جار رہا ہے، دولت مملکت کو کہتے ہیں، حکومت کو بھئی، بادشاہت کو، ففی الناس بوقاتن، بوقات جیسے اوپر انہوں نے بتلایا یہ جمع ہے بوق کی، اور بوق کہتے ہیں بگل کو، بگل، بگل اور بڑا باجا بھائی، اس کو کیا کہتے ہیں، بوق کہتے ہیں بھائی، بڑا باجا، باجے کی قسم کی ایک چیز جو جنگوں وغیرہ میں بجائی جاتی بھائی، بگل، اور طبول جمع ہے طبلن کی، طبلن، اور طبلن کہتے ہیں ڈھول کو بھائی، نقارے کو، نقارے کو، فَإِن يَكُ بَعْضُ النَّاسِ سَيْفًا لِدَوْلَتٍ فَفِي النَّاسِ بُوقَاتٌ لَهَا وَطَبُولُ، اگر ہیں بعض الناس، بعض لوگ، سَيْفًا لِدَوْلَتٍ، حکومت کے لیے، مملکت کے لیے تلوار، اگر بعض لوگ مملکت کے لیے کیا ہیں، تلوار ہیں، ففی الناس بوقات اللہ و تبولو، تو لوگوں میں اس کے لیے بگل اور ڈھول ہیں، بگل اور نقارے ہیں، بگل اور نقارے ہیں، شاعر کہنا یہ چاہتا ہے کہ میرا ممدوح جس کی میں تعریف کر رہا ہوں وہ بڑا عظیم بادشاہ ہے، اور دشمن وغیرہ کوئی بھی اس مملکت کی طرف میلی آنکھ سے دیکھتا ہے تو یہ بادشاہ اس کا مقابلہ کرتا ہے اور اس کو ختم کر دیتا ہے، اور یہ بادشاہ مملکت کی حفاظت کے لیے تلوار ہے، تلوار ہے، بادشاہ کا لقب بھی سیف الدولہ تھا بھائی، کیا تھا، سیف الدولہ، مملکت کی تلوار بھائی، اسی لفظ کو شاعر نے شعر میں بھی استعمال کیا ہے لیکن لغوی اعتبار سے الگ الگ بھائی لفظ کر دیا اس نے، تو سیف الدولہ جو ہے وہ اگر مملکت کی حفاظت کے لیے دشمن کا مقابلہ کرتا ہے اور ان کو ختم کر دیتا ہے اور اتنا عظیم کام سر انجام دیتا ہے، پوری مملکت کی اور لوگوں کی حفاظت کرتا ہے، تو لوگوں میں بھی اس کے لیے بگل اور نقارے ہیں، یعنی یہ بات لوگوں پر بھی چھپی نہیں رہتی، لوگ جیسے بھائی باجے اور ڈھول کی آواز دور تک پہنچتی ہے، اسی طرح بعض لوگ جو ہیں وہ پھر اس کارنامے کو پوری مملکت کے گوشے گوشے میں ہر ایک تک پہنچا دیتے ہیں بھائی، شعرا اس کی مدح میں اشعار کہتے ہیں، لوگ اس کی تعریف کے اندر تقاریر کرتے ہیں اور اس کی مدح بیان کی جاتی ہے، یہ مراد ہے بگل اور باجے ہیں کہ، یعنی کہ اس کے کارناموں کو ہر شخص بیان کرتا ہے، وہ پھر کسی پر چھپے نہیں رہتے، معنی سمجھ میں آیا بھائی، فَإِن يَكُ بَعْضُ النَّاسِ سَيْفًا لِدَوْلَتٍ
اگر بعض لوگ جو ہیں وہ مملکت کے لیے تلوار ہیں، ففی الناس بوقات اللہ وتبولو، تو لوگوں میں اس کے لیے بگل اور نقارے ہیں، یعنی جو اس کے کارنامے کو پھیلا دیتے ہیں، سب تک یہ بات پہنچ جاتی ہے۔ بعضوں نے تو شعر کا یہ ترجمہ کیا، بعضوں نے شعر کا دوسرا ترجمہ کیا، وہ کہتے ہیں فَإِن يَكُ بَعْضُ النَّاسِ سَيْفًا لِدَوْلَتِن، اگر بعض لوگ وہ مملکت کے لیے تلوار ہیں، مملکت کے لیے کیا ہیں؟ تلوار ہیں، یعنی اس کے حقدار ہیں، اس کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ ففی الناس بوقات اللہ وتبولو، تو لوگوں میں جو ہیں وہ اس کے لیے، اس مملکت کے لیے بگل اور نقارے ہیں۔ شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ میرا ممدوح تو بہت عظیم بادشاہ ہے، وہ اس مملکت کے لیے تلوار کی حیثیت رکھتا ہے اور اس کی حفاظت کرتا ہے، اور باقی بادشاہ جو اس کے مقابلے میں ہیں وہ ڈھول اور باجوں کی طرح ہیں، جن کا شور تو ہوتا ہے لیکن طاقت وغیرہ ان کی کچھ نہیں ہے۔ بھائی اذ القیاس فی جمعہ للقلۃ ابواق، اس لیے کیونکہ قیاس جو ہے اس کی جمع قلت کے اندر ابواق ہے، بوق کے اندر قیاس کیا ہے کہ اس کی جمع قلت کیا آنی چاہیے، جمع قلت ابواق آنی چاہیے بھائی، یعنی صرف قانون یہ بتلاتا ہے۔ وَكَمَوْدَدَةٍ فِي قَوْلِهِ، اور جیسے مَوْدَدَةٍ کا لفظ اس قول کے اندر شاعر کے، ان بنی یللی آمن زہدہ مالی فی صدورہم من مودہ، ان بنی یللی آمن زہدہ۔ اچھا بھائی یہاں دیکھیے، مودت، مودت کا لفظ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، مودت کا کیا معنی ہے؟ محبت، لیکن یہاں پر شاعر نے کیا کیا، مودت کے اندر تو دال میں ادغام ہے، شاعر نے ادغام کو ختم کر دیا، دونوں دال الگ الگ کر دیے، اور کیا مودت کو کیا بنا دیا، لفظ مودہ بنا دیا، تو یہ اس کے اندر مخالفت القیاس ہے۔ صرفی قانون کے مطابق دو حرف ایک جنس کے ہوں اور دوسرا متحرک ہو تو پھر کیا کرتے ہیں، ادغام کرتے ہیں، لیکن یہاں پر اس نے ادغام نہیں کیا بھائی، تو یہ مخالفت القیاس کی مثال ہے۔ اب یہ کسی شاعر کا شعر ہے اور غالباً اس کے بیٹے جو ہیں وہ اس کا کچھ خیال وغیرہ نہیں رکھتے تھے اور کوئی تکلیف وغیرہ پہنچائی ہوگی، تو اب وہ شاعر ان کے بارے میں کہہ رہا ہے، ان نبنی، اس میں یا متکلم کی آئی بھائی، بے شک میرے بیٹے، بنون، نون اضافت کی وجہ سے گر گیا اور آخر میں یا متکلم کیا گئے، بنو یا پھر واو اور یا اکٹھے ہوئے تو واو کو بھی یا کر کے یا میں ادغام کیا اور ماقبل کسرہ دے دیا، کیا بن گیا، بنی یا، بے شک میرے بیٹے جو ہیں، للی آمن، یہ لام پہلا تاکید کے لیے ہے، لعامن یہ جمع ہے لعین کی، لعین کہتے ہیں کمینے کو، کنجوس کو، گھٹیا کو، ان بنی یا للی آمن، بے شک میرے بیٹے جو ہیں وہ گھٹیا ہیں، کمینے ہیں، زہدہ، زہدہ یہ جمع ہے زاہد کی، زاہد، زاہد کا تو ایک معروف معنی ہے جو آپ جانتے ہیں، جو شخص دنیا سے بے رغبت ہو اسے کیا کہتے ہیں، زاہد، لیکن زاہد کا ایک معنی جو ہے وہ بد اخلاق اور بد مزاج کے بھی آتے ہیں بھائی، زاہد کا کیا معنی ہے، ایک بد اخلاق اور بد مزاج بھائی، ضیق الخلق بھائی، یہاں وہی معنی مراد ہے۔ تو یہ زہدہ جمع ہوئی زاہد کی اور معنی یہاں پر کیا ہے، بد اخلاق اور بد مزاج۔ ان بنی یللی آمن زہدہ، بے شک میرے بیٹے جو ہیں وہ کمینے ہیں، بد اخلاق ہیں، مالیا فی صدورہم من مودہ، مالیا نہیں ہے میرے لیے، ماں نفی کے لیے آیا، نہیں ہے میرے لیے، فی صدورہم ان کے سینوں میں، من مودہ کوئی محبت، ان کے سینوں میں میرے لیے کوئی محبت نہیں ہے، وہ مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ والقیاس مودت بالادغام، اور قیاس کیا ہے کہ لفظ
ماں دادا فک کے ادغام کے ساتھ نہ ہو بلکہ کس کے ساتھ ہو؟ ادغام کے ساتھ مودت ہونا چاہیے. والقیاس مودت بالادغام, اور قیاس یہ کہ مودت ہونا چاہیے ادغام کے ساتھ. جی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس, ہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.